السلام علیکم سنگا جی، میں کہتا ہوں ہمیں آپ سنگا کے دیکھ گئے دانی آر ویچے بھی لوگ کیا حال ہے تمہاں ٹھیک ہے آج میں تو حق ہوں آپ رہے ہیں ویلیج گیا ہوں مطلب کہ گاؤں دار میں کہتا ہوں آپ رہے ہیں دکھینا جتا کر مٹی دا کام تھیندہ پہ تو ہم دیکھ سکتے ہوئے بھی شاخ دے نال مٹی رکھ جائے جتے وہ ہم نے ہو دیں تو میں خوش ہوتا ہوں کوئی ویڈیو دکھا ہوں کیا حال ہے تمہاں ٹھیک ہے تو حال دے کر گا چون تو ہاں سارے چینل کو سبسکرائب کرنے کی تو ہاں سارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تو ویڈیو اینڈ تک دکھے جائے انشاءاللہ تو ویڈیو دکھا ہوں